السلام علیکم دوستوں, میں عمر زر علی, آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ولیج منڈا. آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ یہ سیڑھی کی ہے, یہ ہم لوگ بنا رہے ہیں. یہ میرا چھوٹا بھائی ہے اظہر علی, یہ کام کر رہا ہے, اور ہم دونوں اور ایک دوست اور بھی ہے, یہ سامنے بیٹھا ہوا ہے, اس کا نام آصف علی ہے. اور آج ہم یہ سیڑھی بنا رہے ہیں, گول سیڑھی ہے. اوپر سے ہم نے آپ کو دکھایا ہے کہ اوپر سے گول سیڑھی ہے اور یہ خوب بنے گا, اوپر فلور پہ جا رہا ہے, بہت ہو جائے گی اوپر تک. ابھی یہ ہمارا ایک حصہ کمپلیٹ ہو چکا ہے اور دوسرا حصہ ابھی اوپر بنانا ہے, وہ آپ لوگوں کو دکھائیں گے. اور ہماری ویڈیو کو لائک کرنا, سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا. اوکے, اللہ حافظ. ملتے ہیں دوسری ویڈیو کے.